تو دوستو، انگلینڈ حکومت کی جانب سے بڑا ایک اہم اعلان جاری کر دیا گیا۔ ڈی ڈبلیو پی کی جانب سے اہم اناؤنسمنٹ جاری کر دی گئی۔ 407 پاؤنڈ اب آپ ہر مہینے لے سکیں گے، کلیم اس کا کر سکتے ہیں، اپلیکیشن اوپن ہیں۔ یہ کن لوگوں کو دیا جائے گا اس سے مکمل ڈیٹیل آپ لوگوں کو بتاتے ہیں۔ سب سے پہلے آپ کو بتاتے ہیں کہ جب سے اسکیئر اسٹارمر کی حکومت آئی ہے، تب سے امیگرینٹس اور اس کے ساتھ ساتھ جو اٹلی میں، جو یو کے میں رہنے والی عوام ہے، ان کے لیے بینیفٹس ہی کیے جا رہے ہیں۔ اب یہاں پر یہ ڈی ڈبلیو پی کی جانب سے ایک بڑا بینیفٹ دے دیا گیا ہے، یعنی کہ یہ آپ لوگ کلیم کر سکتے ہیں ڈی ڈبلیو پی کی ویب سائٹ کے اوپر جا کر، اور منتھلی 407 پاؤنڈ آپ کو ملیں گے۔ اپلیکیشن اوپن ہے، اپلائی کر سکتے ہیں۔ یہ تو تھی گڈ نیوز۔ اب بات کر لیتے ہیں یہ کن لوگوں کو دیے جائیں گے۔ یہ ان لوگوں کو دیے جائیں گے جن کو کسی قسم کا آنکھوں کا مسئلہ ہے، آئیز کا مسئلہ ہے، تو یہ 407 پاؤنڈ ان کو دیے جائیں گے۔ اس حوالے سے 52 کنڈیشنز پیش کی گئی ہیں۔ ان 52 کنڈیشن میں سے کسی قسم کا بھی کوئی بھی مسئلہ آپ کی آئیز میں ہے، تو 52 کنڈیشن کے کرائیٹیریا کے اندر اگر آپ پورے آ رہے ہیں، تو ڈی ڈبلیو پی سے آپ 400-700 پاؤنڈ آپ کمپلین کر سکتے ہیں۔ 407 پاؤنڈ کمپلین ہر منتھ کے لیے آپ کر سکتے ہیں، کیونکہ اگر آپ کی آئیز کا کوئی بھی مسئلہ ہے۔ تو یہ ڈی ڈبلیو پی کی جانب سے بڑی اناؤنسمنٹ جاری کی گئی ہے، اور اس حوالے سے اپلیکیشنز بھی اوپن ہیں۔ آپ اس حوالے سے اگر آپ کو کسی قسم کا کوئی بھی ایشو ہے یا مسئلہ آ رہا ہے آنکھوں میں، اور آپ کا کرائیٹیریا 52 کنڈیشن کے اندر مکمل آتا ہے، تو آپ ڈی ڈبلیو پی سے کمپلین یعنی کہ کلیم کر سکتے ہیں یہ 407 پاؤنڈ، جو کہ کافی بڑی اور گڈ نیوز ہیں ان لوگوں کے لیے جن کو اس قسم کا مسئلہ مسائل ہے۔ تو فرینڈ، یہ کیئر اسٹارمر کی حکومت کے آنے سے بڑے زیادہ بینیفٹس لوگوں کو ملنا شروع ہو چکے ہیں۔ تو یہ ایک بڑی اور گڈ نیوز تھی، آپ لوگوں سے شیئر کرنا ضروری تھا۔ ویڈیو کو لائک شیئر کریں، ملتے ہیں نیکسٹ اپڈیٹ میں، تب تک کے لیے ہمیں دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔